अस्सलाम वालेकुम गाइस एंड वेलकम टू माय चैनल। आप देख रहे हैं लिशारीज रिव्यू। मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ उर्तुगुल का वीकली जो है अक्सात होती हैं उनका रिव्यू लेकर। लेकिन उससे पहले मैं आपसे ये कहूँगा, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। और उन लोगों का बहुत शुक्रिया जिन लोगों ने इंडिया से मेरे चैनल को जो है वो सब्सक्राइब किया। मैं बहुत हैरान हुआ क्योंकि मेरे एक दोस्त हैं, उन्होंने कहा कि इंडिया में भी लोग जो हैं उर्तुगुल को बहुत शौक़ से देखते हैं। तो मेरे लिए ये बहुत सरप्राइजिंग था। शुरू करते हैं इस हफ़्ते की जो अक्सात हैं उनका खुलासा। इस हफ्ते में हमने ये देखा कि गुंदोगदू जो है वो सलजान को नोयान की कैद से छुड़ाने के लिए जाता है, एक नकली मोहर जो है वो बनवा के, क्योंकि असली मोहर जो है वो तो आयतुल्लाह ने चोरी कर ली थी। और वहाँ पर जो है वो नोयान जो है मोहर लेने के बावजूद जो है उन लोगों का हमला करके उनको मारने की कोशिश करता है। लेकिन हमज़ा, जिसने पहले ही मंगोल सिपाहियों को जो है वो कहीं और रोका हुआ था और कहा था मेरे कहने पे तुम आना, क्योंकि वो इत्तेमाद जीत चुका हुआ था नोयान का, वो आता है और आके कहता है सिपाही तो है नहीं है। और फिर जो है वो सब जो है वो दुर्गत बनाते हैं हाँ ये जो नोयान की, और वहाँ पर जो है लड़ाई होती है और उस लड़ाई में जो है ज़ख्मी हो जाता है हमज़ा और फिर उसके बाद वो शहीद हो जाता है। और उससे पहले जो है वो एक बहुत खूबसूरत बताता है बात, वो कहता है कि मेरी माँ ने मेरा नाम जो है हमज़ा इसलिए रखा क्योंकि हमज़ा उस आदमी का भी नाम था जिसने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान बचाई थी। फिर जब वो शहीद होता है तो गुंदोगदू और नोयान की जो है वो तलवारबाजी होती है, जहाँ पर गुंदोगदू से कई दफ़ा मौका देता है लेकिन नोयान जो है उससे हार जाता है। जैसे ही टूटकिन जो है वो मारने वाला होता है, नोयान को गुंदोगदू से रोक देता है और उसे ये कहता है कि हम इसे अपने कबीले में लेके जाएंगे और इबरत का निशान बनाएंगे और वहाँ पर जो है इसको जो है सज़ा दी जाएगी सब लोगों के सामने, क्योंकि ये उन सब का मुजरिम है। उसको कबीले ले जाया जाता है और कैद में डाल दिया जाता है। उधर हम ये देखते हैं कि उर्तुगुल जो है वो अपने सफ़र पर चल रहा है और वो पहुँच जाता है बाज़तीनी रियासत की सरहदों में। जिन लोगों को बाज़तीन का नहीं पता, क्योंकि हिस्ट्री का सिर्फ जो है आसान लफ्ज़ों में, बाज़तीनी रियासत वो थी जो मशरक़ी रोमन रियासत थी। रोमन रियासत दो हिस्सों में बटी हुई थी उस वक्त, मग़रबी रोमन रियासत जिसका जो है दारुल खलाफा या कैपिटल जो है वो रोम था जो अब इटली में है, और दूसरी जो रियासत थी उसका दारुल खलाफा या कैपिटल जिसे हम कहते हैं वो था कुस्तुनतुनिया, जिसे अब इस्तांबुल कहते हैं। तो उस वक्त जो है ये जो इलाका था मशरक़ी रोमन रियासत, वो बाज़तीनी रियासत जो है वो कहलाती थी। तो उनकी वो सरहद में दाखिल हो जाता है और वहाँ पर वो देखता है कि कुछ दरवेश जो हैं वो लोगों को इस्लाम की तबलीग जो है वो कर रहे हैं। उनसे उर्तुगुल की मुलाकात होती है और वो जो है उनसे पूछता है कि आप यहाँ पे क्या कर रहे हो, तो वो बताते हैं कि हम दीन इस्लाम की यहाँ पे तबलीग कर रहे हैं। उसके बाद जो है इधर हम कबीले में देखते हैं कि नोयान जो है उसको कैद में डाल दिया गया है। अबू मुश्तगीन जो कि आयतुल्लाह उनका भाई है, वो नोयान से मिलने के लिए आता है और उससे कहता है कि ऐसी वो कौन सी चीज़ है जिसकी तुम गुंदोगदू से तुमने मांगी थी, क्योंकि जो सुमर्तकीन के पास थी, क्योंकि किसी ने भी उसको ये नहीं बताया कि वो क्या चीज़ जो इसने मांगी थी, जो तुमसे मांगी गई और वो जो तुम लेने के लिए, जिस चीज़ को लेने के लिए तुमने सलजान को जो है अगवा किया। तो वो उसको बताने से इनकार कर देता है और वो कहता है कि तुम और मैं दोनों ही एक जैसे हैं। जो अगर मैं सफ़ाक हूँ तो तुम मुझसे ज़्यादा सफ़ाक है, क्योंकि तुम अपने लोगों के साथ बगावत और अपने लोगों का गद्दारी और ज़लालत कर रहे हैं। उसके बाद जो है हमने ये देखा कि सलजान जो है वो इस चीज़ से वापस आकर वो बहुत खुश है कि उसका शौहर उसके बचा के लेके आया और उसकी अभी भी अहमियत है। इनफैक्ट रात का खाना जो है उसके आने की खुशी में जो है वो सब इकट्ठे खा रहे होते हैं। और उसके बाद जो है गोंचे गुल जो है वो आती है ख़ैमे में, तो हैमा खातून जो है वो कहती है कि ये जो गुंदोगदू तुम सलजान को उसके ख़ैमे तक छोड़ के, और सलजान को वो उसके ख़ैमे तक छोड़ने जाता है और सलजान उसे कहती है आज रात ख़ैमे में तुम गुजारो। अब रात को जो है वहाँ पे गुजारी जाएगी और पक्का यकीन है कि सलजान जो है वो प्रेग्नेंट हो जाएगी और शादी जो है वो रुकेगी। देखते हैं। और इस चीज़ से जो गोंचे गुल जो है वो बहुत ज़्यादा वो नाराज़ है, गुस्सा है उसको कि ये सलजान अभी तक जो है वो अपनी हरकतों से बाज क्यों नहीं आ रही।
اور اس کے بعد ہم یہ دیکھتے ہیں کہ حلیمہ جو ہے وہ پوری کوشش کر رہی ہے کہ کسی طرح جو ہے وہ سلجان کا جو ہار ہے جو کہ آیت الن خاتون جو ہے اس کے خیمے کے اندر ہے وہ مل جائے، اور کرنی یہ ہوئی ہے کہ گمشتگین نے مہر جو ہے وہ بھی آیت الن کو دے دی کہ تم وہ اسے چھپا دو، اور وہ اس کو ہار کے ساتھ ہی چھپا کے رکھتی ہے، اور حلیمہ جو ہے وہ تلاشی لیتے ہوئے وہاں تک آ جاتی ہے، لیکن یہ ہے کہ ارطغرل کا ماموں ہے اوپر سے وہ آ جاتا ہے اور وہ اس کو دیکھ کے حیران ہو جاتی ہے۔ اب دیکھیں گے کہ آگے کیا ہوتا ہے اس سلسلے میں۔ ادھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ سارے باہر اکٹھے ہوئے ہیں اور نویان صاحب کا سر گرم کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن ہوتا یوں ہے کہ آ جاتے ہیں وہاں پر سعادتین کوبیک۔ یس، سعادتین کوبیک جو ہے وہ اس سے اگلے جو سیزنز ہیں اس کا بہترین اور مین ویلن ہے، اور وہ مجھے ایز اے ویلن بہت اچھا لگتا ہے۔ وہ بہت ہی زیادہ، وہ ایک دم جو ہے لومڑی کی طرح جو ہے وہ عیار ہے، سانپ کی طرح جو ہے وہ بالکل جو ہے وہ آپ کو ڈسنے کے لیے تیار ہے، اور نویان سے زیادہ جو ہے وہ ویلن کے طور پہ مجھے سعادتین کوبیک جو ہے وہ زیادہ اچھا ویلن جو ہے وہ لگتا ہے۔ اور جب وہ یہ سین میں داخل ہوتا ہے وہ مجھے بڑا اچھا لگا کہ اب جو ہے وہ ڈرامہ جو ہے اب شو جو ہے اور دلچسپ ہو جائے گا، اور وہ آ کے اعلان کرتا ہے کہ جی ہمارے جو ریاست ہے اس کا سلجوق ریاست جو ہے اس کا امن معاہدہ ہو گیا منگولوں کے ساتھ، اور اب ہم منگولوں کے ساتھ لڑائی نہیں کریں گے، ان کے جو قیدی ہیں اور ہمارے قیدی ان کا آپس میں تبادلہ ہوگا، اور نویان کو میرے حوالے کیا جائے کیونکہ میں نویان کو جو لے کر جاؤں گا اور یہ قیدیوں کے تبادلے میں واپس کیا جائے گا۔ لیکن گندوگدو اور یہ توتکین جو ہیں وہ بہت زیادہ اس بات پہ غصے ہیں، وہ نہیں چاہتے کہ یہ جو سعادتین کوبیک ہے اس کو جو ہے وہ لے کے جائے۔ ان فیکٹ وہ اس کو کاروائیں سرائے وہاں سے لے کے جاتا ہے، اور کاروائیں سرائیں جہاں پہ وہ ٹھہرا ہوا ہے وہاں پہ وہ رکھتا ہے، اور یہ جو ہے مشورہ کرتے ہیں کہ ہم نے پیچھے جانا ہے اور اس کو جو ہے وہ مارنا ہے۔ اور اس کے بعد جو ہے ادھر ہم نے یہ دیکھا کہ باذتین ریاستوں میں جیسے ہی داخل ہوتے ہیں ارطغرل اور اس کے ساتھی، وہاں کے جو لوگ ہیں درویش جو ہیں ان کے ساتھ ملاقات ہوتی ہے، اور وہ بہت ہی اچھا اور خوشگوار وقت جو ہے وہاں پہ گزار رہے ہیں، اور وہ وہاں کے جو درویش ہیں وہ اس علاقے کے نام اور اس کی جغرافیہ جو ہے ارطغرل کو سمجھاتے ہیں اور بتاتے ہیں، اور یہ ہم سب لوگوں کے لیے بھی جو ہے ایک تاریخی جو ہے وہ کیا اسے کہتے ہیں انفارمیشن ہے، کیونکہ ان علاقوں کے وہی نام تھے جیسے استنبول کو جو ہے قسطنطنیہ جو ہے وہ پہلے کیا جاتا تھا۔ مجھے اچھی طرح سے یاد ہے جب اردو کی املا ہم لوگ لکھتے تھے تو ہمارے ٹیچر ہم سے یہ لکھوایا کرتے تھے کہ جس کو قسطنطنیہ جو ہے لکھنا آ جائے وہ جو ہے وہ اردو جو ہے وہ اچھی سے لکھ سکتا ہے۔ انفیکٹ قسطنطنیہ لکھنا کافی ہمیں اس وقت مشکل لگتا تھا، لیکن ایک دفعہ جب لکھ لیا تو بہت جو ہے ہمیں آسان لگنے لگ گیا۔ جو ابھی ہم استنبول جس شہر کا نام ہے اس کو تاریخ میں قسطنطنیہ کا جو ہے وہ نام جو ہے وہ اس کو نام سے یاد کیا جاتا ہے، یہ اس کا نام تھا، اور یہ کیپٹل تھا باذتین جو ہے حکومت ریاست ہے اس کا۔ اور وہ جو وہاں کے جو باذتینی فوجی ہیں جب ان کو پتہ چلتا ہے کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ آئے ہیں جو ہمارے فوجیوں سے بھی لڑے ہیں اور ان تبلیغ کرنے والوں کی مدد کر رہے ہیں، تو وہ تبلیغ حاصل کرنے والے علم حاصل کرنے والے لوگوں کے بھیس میں جو ہے وہاں پر پہنچتے ہیں اور باتیں ان کی سنتے ہیں، اور اس کے بعد ان پہ حملہ جو ہے وہ کر دیتے ہیں، لیکن ارطغرل جو ہے وہ ان کا مقابلہ کرتا ہے اور لوگوں کو جو ہے بچاتا ہے۔ لیکن ہوتا یہ ہے کہ بہت سارے فوجی مار جاتے ہیں، لیکن کچھ جو ہیں وہ ایک لڑکی کو یرغمال بنا کر وہاں سے بھاگ نکلنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ اب ہم آگے یہ دیکھیں گے کہ یہ سلسلہ کس طرف جاتا ہے۔ ارطغرل جو ہے اپنی جو باذتینی ریاست میں وہ داخل ہو چکا ہے، اور ادھر قبیلے میں جو ہے یہ چیزیں کس طرف جاتی ہیں یہ اگلی ہفتے کی اقساط میں ہم لوگ دیکھیں گے۔ اس ہفتے یہی کچھ دیکھا۔ اس ہفتے جو خوبصورت بات مجھے لگی اس سیریز میں وہ تھا اپنی شناخت کو، اپنے آپ کو تلاش کرنا جو ہے ہم سب کے لیے کتنا زیادہ اہم ہے۔ کسی جگہ کا جسے آپ اپنا کہہ سکو، جو آپ کے وجود کے ساتھ لگ کے رہے، وہ کتنا زیادہ اہم ہے۔ اسی وجہ سے جو ہے یہودی انہوں نے جب یورپ سے جب ان کو نکالا گیا تو انہوں نے جو ہے فلسطین کے جو علاقے ہیں ان پر قبضہ کر کے اسرائیل جو ہے بنایا، اور
لیکن وہ علاقے جو ہیں وہ اویسلی فلسطین کے جو لوگ ہیں ان کے اپنے تھے، لیکن یہ ان کا یقین ہے کہ ماضی میں یہ ان کے علاقے رہے ہوں گے۔ ایسے ہی جو ہے ارطغرل جو ہے وہ کہتا ہے کہ جو ہمارا سردار تھا اس نے ایک علاقہ اس کے پاس تھا، جو علاقہ اس نے جیتا تھا، جس پہ باذتین جو ہے انہوں نے حملہ کر کے قبضہ کر لیا، ہم اس کو واپس چھڑائیں گے اور اس کے ساتھ ہی آہستہ آہستہ دوسرے جو علاقے جو ہیں ان پہ بھی قبضہ کرتے جائیں گے اور اپنے لیے ایک سرزمین جو ہے وہ قائم کریں گے۔ دیکھتے ہیں آگے جو ہے کیا ہوتا ہے۔ اور ابھی یہ خوبصورت اور دلکش اور آپ کہہ سکتے ہو سسپینس اور جاندار اداکاری، ڈائریکشن اور عکاسی، فوٹوگرافی، ہر ایک چیز سے بھرپور سیریز جو ہے یہ ابھی تک جاری ہے، اور ابھی اس کا سیکنڈ سیزن، ابھی تھرڈ، فورتھ اور ففتھ سیزن ہوگا۔ اور میں جب تک ہو سکا، جب تک آپ لوگ میرا ساتھ دو گے تب تک میں اس کا ریویو کرتا رہوں گا۔ ڈرامہ تو میں یہ دیکھتا ہوں اور دیکھتا رہوں گا۔ آپ سے میں یہی درخواست کروں گا کہ میرے چینل کو جو ہے سبسکرائب کیجئے، میری ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور کمنٹ کیجئے۔ تو اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گا، اگلے ویک میں پھر سے حاضر ہوں گا آپ کی خدمت میں۔ ٹل دین ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔